बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। डियर स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है तख्लीक और तनकीद का आपस में रिश्ता, यानी तनकीद और तख्लीक का आपस में क्या रिलेशन है, क्या ताल्लुक़ है। इस टॉपिक को हम मुख्तसर मगर जामे तरीके से डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स की सूरत में मुझे फ़ीडबैक ज़रूर दें और बेल के आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुँचे बर वक्त और बासानी। डियर स्टूडेंट्स, आज डिस्कस करते हैं तख्लीक और तनकीद को। तख्लीक क्या है और तनकीद क्या है, पहले हम थोड़ा सा इनके जो है ना मानी और जो है ना जामे तारीफ़ थोड़ी सी पढ़ लेते हैं। तनकीद क्या है? तनकीद के जो लफ्ज़ी मानी हैं वो हैं जांच पड़ताल करना, परखना, खरे खोटे की पहचान करना। अदब में तनकीद से मुराद ये है कि एक अदब में उसकी खूबियों और ख़ामियों को उजागर करना, ये ज़ाहिर करना कि खूबियाँ क्या हैं और ख़ामियाँ क्या हैं। खूबियाँ हैं तो उसकी तारीफ़ करना और ख़ामियाँ हैं तो उसकी इस्लाह करना, ये है तनकीद। तनकीद के लिए लफ्ज़ अंग्रेज़ी में क्रिटिसिज़म इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद तख्लीक। तख्लीक का मैं मुख्तसर आपको बताता चलूँ कि तख्लीक के लिए अंग्रेज़ी लफ्ज़ जो है ना वो इस्तेमाल होता है क्रिएशन। क्रिएट का मतलब होता है न्यू, नया, बनाना, नई चीज़ पैदा करना, क्रिएशन। यानी अदब की तख्लीक, खल्क, सही है। अल्लाह ताला ने ये कायनात खल्क की, बनाई, ये है तख्लीक। तो तनकीद और तख्लीक का आपस में क्या रिलेशन है? तनकीद दरअसल अगर देखा जाए तो दो तरह से की जाती है। एक फ़न पारे से पहले तनकीद होती है, जब फ़न पारा तख्लीक होता है, तो एक तनकीद ऐसी है जो फ़न पारे को तख्लीक करने से पहले होती है, और एक तनकीद जो है वो फ़न पारा जब तख्लीक हो जाता है तो बाद में हो जाती है। जो पहली तनकीद है वो खुद तख्लीक कार करता है। जो आदमी फ़न पारा तख्लीक कर रहा होता है वो खुद ही नकाद होता है, तनकीद करता है, पहली तनकीद। मैं आपको बाद में बताता हूँ कैसे। एक तनकीद जो फ़न पारा तख्लीक करने के बाद होती है वो जो है तख्लीक कार नहीं करता बल्कि नकाद करता है। पहले कैसे तनकीद होती है? क्योंकि आज तक हम पढ़ते आ रहे हैं कि फ़न पारा तख्लीक हो जाता है, तनकीद बाद में होती है। असल में ऐसे नहीं होता, तनकीद पहले होती है। कैसे? कहा जाता है कि जब कोई बुत तराश मूरत बनाने के लिए, शक्ल बनाने के लिए अपनी जिसे कहते हैं आरी और हथौड़ा, छीनी वगैरह उठाता है, रुख करता है कि मैं मूरत बनाऊं, पत्थर तराश करूं, तो उसके ज़हन में उसका पहले खाका आ चुका होता है। उसके ज़हन में पहले खाका आ चुका होता है कि मैं इस तरह छेनी हथौड़ा लेके जाऊंगा, आरी इस तरह तराश करूंगा, इस तरह का बुत होगा, इस तरह की मैं मूरत बनाऊंगा, किस चीज़ की। यानी उसके ज़हन में मुकम्मल एक स्ट्रक्चर, ढांचा तैयार होता है। बार बार फिर क्या करता है, उसको मतलब रिमूव करता है, फिर उसको मतलब ज़हन में फिर ऐसे मतलब बड़ी तनकीद से वो पहले खाका ज़हन में बनाता है, फिर उसको जो है ना अमली तौर पर जामे पहनाने की कोशिश करता है छेनी हथौड़े से। इसको कहते हैं कि ये एक जो है ना तख्लीक से पहले तनकीद है। तो ऐसे ही समझ लें, जब शायर एक नज़म लिखता है
تو اس کے ذہن میں نظم کا خاکہ بن جاتا ہے، موضوع بن جاتا ہے کہ کس موضوع پہ نظم لکھنی ہے، کیا تخیل پیش کرنا ہے، تو اٹس مین کہ یہ اس کی پہلی تنقید ہے۔ اب شاعر نے کیا کیا، ایک جو ہے نا نظم لکھ ڈالی، تخلیق کار بھی خود بن گیا، تنقید نگار ناقد بھی خود بن گیا۔ اس کے بعد جب لکھ کے اس کو پرنٹ کر دیتا ہے، کتابچے کی شکل دے دیتا ہے، اب پھر اس کو نقاد پڑھتا ہے، تنقید نگار پڑھتا ہے، وہ اس کی خوبیوں اور خامیوں کا احاطہ کرتا ہے، اسے کہتے ہیں دوسری تنقید۔ اس لیے تنقید اور تخلیق کا بڑا گہرا تعلق ہے، بغیر تخلیق کے تنقید نہیں ہو سکتی، اور تنقید کے بغیر تخلیق نامکمل ہے، وہ تو تخلیق ہی نہیں ہوتی جس میں تنقید کا عنصر شامل نہ ہو۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ پوائنٹ کلیئر ہو گیا ہوگا۔ اچھا، اس کے بعد جو نقاد ہے وہ ایک وسیع المطالعہ انسان اس کو ہونا چاہیے، اس کے پاس وسیع مطالعہ ہونا چاہیے، مختلف زبانوں کا، مختلف علوم کا، مختلف ادب کا، تاکہ وہ تنقید کے جو اصول ہیں ان کو اپناتے ہوئے اپنا کام مکمل کر سکے۔ یہ بات اب کلیئر ہوئی۔ اب یہ ہے کہ جو تخلیق ہے، تخلیق کے لیے جو تخلیق کار ہے اس کو نقاد ہونا لازمی ہے۔ میں یہ آپ 2 پوائنٹ آپ کو بتاؤں گا، بڑے اہم پوائنٹ ہیں، یاد رکھنا۔ جو تخلیق کار ہے اس کو نقاد ہونا، تنقید نگار ہونا اس کے لیے لازمی ہے، اور جو نقاد ہوتا ہے، تخلیق شدہ ادب پہ تنقید کرتا ہے، اس کے لیے تخلیق کار ہونا، تخلیق کے اصولوں سے واقف لازمی ہو، لیکن اس کے لیے شاعر ہونا، تخلیق کار ہونا لازمی بات نہیں۔ یہ بات کلیئر ہو گئی۔ اس سے معلوم ہوا کہ جو تخلیق اور تنقید ہیں، ان دونوں کا آپس میں جو تعلق ہے وہ بڑا گہرا ہے، ایک کے بغیر دوسرے علم کا وجود ممکن نہیں ہے۔ تخلیق ہے تو تنقید ہوگی، تنقید ہے تو تخلیق ہوگی، یہ کلیئر ہو گیا۔ میں اگر بات کرنا چاہوں تو یقیناً اسی ٹاپک پہ میں آپ کو 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ بھی لیکچر جھاڑ سکتا ہوں۔ بہرحال میں نے کوشش یہ کی ہے کہ آپ کو میں نے چیدہ پوائنٹ بتا دی ہیں۔ آپ یہ پوائنٹ یاد رکھنا جو میں نے بتایا ہے، کہ کہا جاتا ہے کہ ایک جو ہے نا سنگ تراش جب بت تراشنے کے لیے، مورت بنانے کے لیے جاتا ہے تو اس کے ذہن میں پہلے سٹرکچر ہوتا ہے۔ ایسے جب شاعر نظم کو لکھتا ہے تو اس کے ذہن میں کیا ہوتا ہے، اس کا خاکہ ہوتا ہے، اسے پہلی تنقید کہتے ہیں۔ اگر پہلی تنقید نہ ہو تو پھر تو تخلیق نہیں ہو سکتی۔ لیکن آج تک جو ہم نے پڑھا ہے وہ یہ پڑھا ہے کہ پہلے ادب تخلیق کیا جاتا ہے، بعد میں تنقید ہوتی ہے۔ یہ بات بالکل درست ہے، لیکن آپ دیکھیں کہ جب کوئی چیز تخلیق کی جاتی ہے تو تنقید کے عناصر اس وقت اس میں انوالو ہوتے ہیں، تب جا کے کسی ادب کی تخلیق ہوتی ہے یا کسی بھی چیز کی تخلیق ہوتی ہے، ایسے نہیں۔ تو آپ دیکھ لیں کہ جب سے یہ کائنات بنی ہے تو اس کائنات کو بنانے میں تنقید بھی شامل ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کائنات کیوں بنائی، تخلیق کیوں کی، اس کا کوئی مقصد تھا، اس مقصد کو مد نظر رکھا گیا۔ یہی تخلیق ہے اور یہی تنقید اگر سمجھ آ جائے تو۔ یہ ہمارا آج کا ایک مختصر ٹاپک تھا، تنقید اور تخلیق کا رشتہ۔ اور نیکسٹ جو ہمارا ٹاپک ہوگا وہ ہوگا تحقیق اور تخلیق کیا ہے، تحقیق اور تخلیق۔ پھر ہم 3rd جو ٹاپک بنائیں گے اس میں آپ کو تینوں کو ڈسکس کریں گے۔ یہ تینوں بھی ایٹ دا ٹائم سوال آ جاتا ہے کہ تحقیق، تنقید اور تخلیق کے آپس میں کیا ریلیشنز ہیں، ان کو واضح کیا جائے۔ تو آج تنقید اور تخلیق، نیکسٹ ویڈیو میں تحقیق اور تخلیق، 3rd ویڈیو میں ہم ڈسکس کریں گے تنقید، تخلیق اور تحقیق۔ تو آج کا یہ ہمارا ٹاپک، امید کرتا ہوں کہ آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو ہے نا میرے چند ورڈز جو ہیں کلیئر ہوں گے۔ تو امید کرتا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ آپ ان پہ عمل کریں گے۔ ایسے ہی آپ اگر تیاری کر کے لکھ دیں گے کویشچن تو میں آپ کو شیور کرتا ہوں کہ آپ کی جو ہے نا 100% مارکس ضرور آپ گین کر پائیں گے۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔